हेलो व्यूअर, आई एम माही और आपको आपके अपने चैनल टेरर ड्रेसन पर वेलकम करती हूँ। आई होप कि आप सब खैरियत से होंगे। तो व्यूअर, आज हम आपको 5 ऐसे बुरूज के बारे में बताने जा रहे हैं जिनको के महाशक्ति राजयोग लगेगा और 2026 के ये बुरूज जो हैं बहुत ही मालामाल होने वाले हैं। वीवर सन, मरकरी, वीनस जो है काफ़ी अच्छी पोजीशन में होने की वजह से कुछ बुरूज पे बहुत ही रहमत बरस सकती है, कुदरत मेहरबान हो सकती है और उनकी लाइफ बहुत हद तक कामयाबी की तरफ जाएगी। इकनॉमिकली तौर पे फ़ायदे उठा सकते हैं। इसके साथ साथ फैमिली लाइफ में बेहतरी आएंगी और वीवर बिजनेस जो है बहुत तेज़ी से चमकेगा। और वीवर ये जो है अक्टूबर से मिड ऑफ द अक्टूबर शुरू होगा राजयोग और व्यूअर 2026 के एंड तक इन बुरूज को बहुत हद तक मालामाल कर जाएगा। तो व्यूअर, इनमें सबसे पहला बुर्ज है बुर्ज पाइसेस, बुर्ज हौत। और दूसरे नंबर पे जो बुर्ज है बुर्ज एक्वेरियस, बुर्ज दिलो। यानी कि बुर्ज होत और बुर्ज दिलो वाले जो हैं इनको एक जैसी ही एनर्जी लगेगी। व्यूअर, अक्टूबर के जो है 15 अक्टूबर के बाद जो है पाइसेस और दिलो वाले जो हैं, इससे तल्लुक़ रखने वाले मेल हो या फीमेल, व्यूअर इनकी लाइफ में सबसे पहले इकनॉमिकली कंडीशन में बहुत तेज़ी आनी शुरू हो जाएगी। इसके साथ साथ इनके सफरी मामलात में बहुत हद तक कामयाबी आ जाएगी। यानी कि ऐसे अफराद जो आउट ऑफ कंट्री सफ़र करना चाहते थे, अपने मुल्क में सफ़र करना चाहते हैं या कहीं व्यूअर अपनी ट्रांसफ़र कराना चाहते हैं, घर चेंज करना चाहते थे और बहुत सारे मसाइल का सामना था। कुछ पाइसेस लोग और कुछ एक्वेरियस लोग जो हैं आउट ऑफ कंट्री हैं, वहाँ अपना जॉब चेंज करना चाहते हैं, कंट्री चेंज करना चाहते हैं। कुछ जो है अपने मुल्क में आना चाहते थे लेकिन डॉक्यूमेंटेशन की वजह से, इमिग्रेशन की वजह से और बहुत सारे ऐसे घरेलू मसाइल की वजह से उन लोगों के सफरी मामलात में बहुत परेशानियां आ रही थी। लेकिन व्यूअर, जैसे ही मरकरी, सन और वीनस स्ट्रॉन्ग हो रहा है, इन लोगों के सफरी मामलात में बहुत बेहतरी आएगी, सफ़र करना आसान होगा। इसके साथ साथ व्यूअर, सफ़र जो है फ़ायदेमंद होना शुरू हो जाएंगे। यानी कि अगर कोई बिज़नेस के लिए सफ़र करेगा फ्रूटफुल रहेगा, कोई अपने ऑर्डर लेने जाना चाहेगा, कोई अपनी जो है फर्म वगैरह के लिए कुछ लोग टीम लीडर हैं, टीम वर्क करने के लिए जाना चाहते हैं आउट ऑफ कंट्री, आउट ऑफ सिटी, और ऐसे में मुश्किलात आ रही थी। अब बेहतरीन टीम हाथ में आने की वजह से ना सिर्फ सफ़र से बल्कि आपस में कोऑपरेटिव सिस्टम से फ़ायदे उठाएंगे। यानी कि आपका माली सिस्टम जो है बहुत स्ट्रॉन्ग हो जाएगा। यानी कि व्यूअर, ये ऐसा है कि कुछ अरसे से इन लोगों को बहुत अच्छी एनर्जी मिलना शुरू हुई और ये 15 अक्टूबर के बाद से इनको बहुत अच्छी एनर्जी लगनी शुरू हो जाएगी। उस वजह से व्यूअर, इसको शक्ति राजयोग कहते हैं। ये कुदरती पावर होती है और ये पूरा साल 2026 तक व्यूअर आप लोगों की पावर बढ़ेगी। इसके साथ साथ आप लोगों का रस्म रिवाज में काफ़ी तब्दीलियाँ आएंगी। इसके बाद व्यूअर, कुछ लोगों की ज़ाती शख्सियत में उनका असर और रसूख बढ़ेगा। इसके साथ जॉब में बेहतरी आएगी, घरेलू मामलात बेहतर हो जाएंगे। यानी कि आपको जिस फील्ड में बर्थ चार्ट के जिस घर में आपका सन, मरकरी, वीनस स्ट्रॉन्ग होगा, उस लिहाज से आपको जो है फ़ायदे मिलने शुरू हो जाएंगे। कुछ लोगों की जॉब मजबूत हो जाएगी, कुछ लोगों के घर चेंज हो जाएंगे, कुछ लोगों के व्यूअर स्टडी में अच्छे मार्क्स आने की वजह से, अच्छी जॉब लगने की वजह से कामयाबियां हासिल होगी। और ये पूरा साल आप लोगों को ऐसी शक्ति मिलेगी, ऐसी ताकत मिलेगी कि आप और पैसे के मामलात, मसाइल जो है हल करने में कामयाब हो जाएंगे। व्यूअर, दूसरा फ़ायदा बुर्ज पाइसेस और एक्वेरियस वालों को होगा रिलेशनशिप में, दोस्तियों में, लव अफेयर में, शादीशुदा लाइफ में। यानी कि व्यूअर, आप लोगों के अगर शादीशुदा लाइफ में मसाइल आ रहे हैं वो सोल्व हो सकते हैं। किसी को शादी करने में प्रॉब्लम आ रही थी वो बेहतर हो सकती है। शादी होने के चांस काफ़ी ज़्यादा हो गए हैं। ऐसे में कुछ लोग जो हैं
پیار محبت کی شادی کرنا چاہتے ہیں. بہت سارے ایکویریس جو ہیں آلموسٹ لو افیئر کی شادی ہی پسند کرتے ہیں. تو ایسے میں ویور آپ لوگوں کو موقع ملیں گے برج پائسیز اور ایکویریس والوں کو کہ اپنی پسند کے رشتے کر سکیں. تو ویور یہ بہت اچھی ٹائم شروع ہونے والا ہے. آپ لوگوں کی اکنامکلی کنڈیشن اور ریلیشن شپ پہ اچھے اثرات آئیں گے. ایسے میں ویور آپ لوگوں نے دعائیں بھی کرنی ہیں. دعاؤں میں ہمیں بھی یاد رکھنا ہے. ہمارے چینل کو لائک اور سبسکرائب کرنا ہے. اللہ حافظ. ویور 2026 میں ایسے 5 بروج جن کو کہ راج یوگ مہا شکتی راج یوگ لگنے جا رہا ہے. ان میں دوسرے نمبر پہ آتا ہے ٹورس برج ثور اور میزان یعنی کہ برج لبرا. یہ دوسرے نمبر پہ ایسا پاورفل برج ہے جسے مہا شکتی راج یوگ لگے گا. وینس سن اور مرکری کی انرجی جو ہے آپ لوگوں کی لائف میں بہت تیزی لے کے آنے والی ہے. نہ صرف روپے پیسے کے معاملات میں بلکہ آپ لوگوں کی یہ جو ذاتی پرسنالٹی ہے اس میں کافی چینج آئے گا. پرسنل لائف کو بہتر بنانے میں آپ کے روپے پیسے کے مسائل ختم کرنے کے لیے یہ شکتی راج وہ بہت اہم کردار ادا کرے گا. ویور یہ 2026 تک آپ کو قدرت سنہری موقع دینے جا رہی ہے. اپنی لائف کو بہتر کرنے کے لیے پاور فراہم کرنے والی ہے. تو ویور ان دونوں برج جو ہے برج ثور اور برج میزان ان کے بھی سب سے پہلے سفری معاملات میں کافی حد تک بہتریاں آئیں گی. یعنی کہ ایسے افراد جو جاب کے حصول کے لیے ایجوکیشن کے لیے کسی سے ملنے کے لیے رہائش کے لیے آؤٹ آف کنٹری جانا چاہتے ہیں. اکثر لوگ جو ہیں ہائیلی ایجوکیٹڈ ہیں بزنس کرتے ہیں اور آؤٹ آف کنٹری جانا چاہتے ہیں اپنی لائف کو بہتر بنانا چاہتے ہیں. اب بہت ساری پرابلمز آ رہی تھی لیکن 15 اکتوبر کے بعد سے جو مہا شکتی راج یوگ بن رہا ہے یہ آپ لوگوں کو بہت ہی بہترین انرجی دینے جا رہا ہے سفری معاملات میں. ایسے میں بہت سارے افراد جو ہیں ویزے کے حصول میں ان کو آسانیاں ہوں گی, ایڈمیشن میں آسانیاں ہوں گی. اگر کوئی اپنا آرڈر وغیرہ لینا چاہتے ہیں آؤٹ آف کنٹری, کوئی فرم کھولنا چاہتے ہیں, کوئی کاروبار کرنا چاہتے ہیں, گولڈ کا کام کرنا چاہتے ہیں یا ایسے ہی لگژری آئٹم سے یا ہیوی انڈسٹریل اکوپمنٹ میں کام کرنا چاہتے ہیں تو اس میں آپ کو بہت کامیابیاں مل جائیں گی. کیونکہ ویور اکثر لوگ جاب کے لیے باہر جانا چاہتے ہیں. کچھ خواتین ایسی ہیں جن کے ہسبینڈ باہر ہیں اور وہ ان سے ملنے جانا چاہتی ہیں, فیملی ویزے کے لیے اپلائی کیا ہوا ہے. ایسے ہی ویور آؤٹ آف کنٹری بہت زیادہ تعداد ہے ٹورین کی, لبرا لوگوں کی جو کہ اپنی کنٹری میں وزٹ کرنا چاہتے ہیں, کہیں اور جانا چاہتے ہیں, وہاں ان کو درپیش مسائل تھے. تو ویور یہ جو مرکری سن اور وینس کا راج یوگ بن رہا ہے یہ آپ لوگوں کے سفر سے ریلیٹڈ مسائل کو حل کرنے جا رہا ہے. اور ایسے میں ویور ہم بھی کافی سفر کرنے پڑ سکتے ہیں. یہ خوشی ہو سکتے ہیں, کسی کو ملنے جا سکتے ہیں, سیر و تفریح کا پروگرام بن سکتا ہے, کہیں آپ لوگوں کو انوائٹ کیا جا سکتا ہے, کہیں آپ کسی کو انوائٹ کر سکتے ہیں. یعنی کہ اس طرح کی آپ کی یہ جو شکتی راج یوگ ہے کہ آپ کو گیدرنگ کے موقع ملیں گے اپنی لائف کو بہتر کرنے کے لیے, اپنی پرسنل لائف کو جو ہے شو آف کرنے کے بھی موقع ملیں گے. ویور مہا شکتی راج یوگ کا دوسرا بڑا فائدہ برج لبرا اور ٹارین کو یہ ہوگا کہ ان کی کوئی وش پوری ہو سکتی ہے. کافی عرصے سے کسی کی شادی کی وش ہے, من پسند جگہ پہ کہیں کسی کی گھر کی وش ہے, کسی کی گاڑی خریدنے کی, کوئی گولڈ میں انویسٹ کرنا چاہتا ہے, کوئی ویور اپنا کاروبار بنانا چاہتا ہے. تو اس طرح ویور اب جو 15 اکتوبر کے بعد سچویشن بنے گی یہ آپ لوگوں کی کچھ ذاتی وش پوری کر سکتی ہے کیونکہ 8ویں گھر میں بھی اس کے بڑے اچھے اثرات ہوں گے. اس وجہ سے سڈن چینج آ سکتے ہیں, کوئی لاٹری نکل سکتی ہے, کہیں سے دولت کا حصول ممکن ہو سکتا ہے, کہیں سے ان ایکسپیکٹڈ انکم مل سکتی ہے, کوئی پرانی دوستی کام آ سکتی ہے, کہیں والدین سے فائدہ ہو سکتا ہے, کہیں ویور آپ لوگوں کی کوئی پرانی کی گئی انویسٹمنٹ کام آ سکتی ہے. یہ اچانک آپ کو کافی سارا مال و دولت ملنے کے چانس ہیں. ویور ٹورین اور
लिब्रा लोग इस कदर लकी हैं कि इनको जो एनर्जी मिल रही है, अगर ये इनके सफ़र लग गए, आउट ऑफ कंट्री जाएंगे, बहुत पैसे कमा सकते हैं। अगर कोई काम वगैरह आप शुरू करते हैं उसमें बेहद तरक्की हो सकती है, क्योंकि आपकी माली सतह को बेहतर करने के लिए ये राजयोग बहुत अहम किरदार अदा करने जा रहा है। और व्यूअर, ये 2026 जो है पैसे के मामले में आप लोगों के लिए बेहतरीन होने वाला है। आप खुद भी कमा सकते हैं, कहीं से भी आपको आ सकते हैं, कोई रिलेटिव से मिल सकता है, कोई पेरेंट की तरफ से मिल सकता है। व्यूअर, 2026 में लिब्रा वाले और टॉरियन को बेशुमार पैसे की जो है खुशहाली आने वाली है। ऐसे में व्यूअर, आप लोगों को खास करके लिब्रा लोगों को, टॉरियन को एहतियात करनी होगी। व्यूअर, जैसे ही इनको खुला हर्ष आता है, ये खुला हर्ष शुरू कर देते हैं। ये बिल्कुल भी कंजूसी की तरफ नहीं आते। लेकिन व्यूअर, इसमें आप लोग अगर थोड़ा सा ध्यान रखेंगे, अपने अखराजात को कंट्रोल रखेंगे, तो आप जो है दौलत के हसूल में और उसे सालों साल यूज़ करने में कामयाब हो जाएंगे। इसलिए व्यूअर, धन दौलत रुपए पैसे का इस्तेमाल करते वक्त आपने बहुत ही एहतियात करनी है। गैर ज़रूरी चीज़ों पे पैसे खर्चने की बजाय आप लोग जो है अपनी खुद की तरफ ध्यान दें, घर को सही कर सकते हैं, फैमिली की तरफ लगा सकते हैं। और दूसरा फ़ायदा जो है टॉरियन और लिब्रा वालों को सेहत के हवाले से होने वाला है, क्योंकि व्यूअर सेहत के हवाले से ये है कि सेहत में कोई खराबी तो नहीं है, लेकिन व्यूअर बहुत सारी घरेलू प्रॉब्लम की वजह से, कोई टेंशन, डिप्रेशन, एग्जाइटी की वजह से, मोहब्बत में नाकामी की वजह से, औलाद के हवाले से, बहन भाइयों के हवाले से ये टॉरियन और लिब्रा लोग काफ़ी परेशान रहे हैं। व्यूअर, ऑलमोस्ट ये 2024-25 जो है फैमिली में बहुत ज़्यादा आप लोगों को डिस्टर्ब किया है, किसी की सेहत के हवाले से, किसी की हाथ झगड़े की वजह से, कोई जायदाद का मसले की वजह से बहुत सारे लोग डिप्रेशन, एंग्जाइटी का शिकार हो चुके हैं, बहुत सारे मायूसी की तरफ आ गए हैं। और ऐसे में भी कुछ लोग जो हैं उनको अपनी ज़ाती लाइफ बिल्कुल पसंद नहीं रही, इस तरह की सिचुएशन बन चुकी है। तो अब ये जो है मनहूसियत के डेरे उठ चुके हैं। ये जो महालक्ष्मी राजयोग बन रहा है, ना सिर्फ दौलत के लिए काम आएगा, बल्कि आप लोगों की सेहत के हवाले से, मूड के हवाले से आप पे बहुत अच्छे असरार डालने जा रहा है। इससे डिप्रेशन दूर होगी, एंग्जाइटी दूर होगी, आपको मिलने जुलने के मौके मिलेंगे। बहुत सारे टॉरियन, बहुत सारे लिब्रा लोग जो हैं इस सैटर्न की रेट्रोग्रेशन की वजह से, उस नेगेटिविटी की वजह से भी बहुत हद तक अकेले हो चुके हैं, मिलना मिलाना छोड़ दिया है, अक्सर लोगों से झगड़े कर बैठे हैं, सुलह के इम्कान नहीं नज़र आ रहे थे। लेकिन 15 अक्टूबर के बाद ये जो महाशक्ति राजयोग बन रहा है, ये आप लोगों के डिप्रेशन को दूर करेगा, एंग्जाइटी को दूर करेगा, आपकी अहमियत बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी, लोगों में चाहा जाएगा, आपको पसंद किया जाएगा। जो आपकी इज़्ज़त और म्यार जो था गिरता जा रहा था, वो बहाल हो सकता है, क्योंकि कुदरत जो है, मरकरी जो है स्ट्रॉन्ग है, वीनस स्ट्रॉन्ग है, उस वजह से दोबारा से फैमिली में चाहे जा सकते हैं, लोगों में इज्जत आ सकती है, लोगों को आपकी कदर व मंजिल का पता लगेगा। इस तरह का भी वही राजयोग है कि आप जो हैं डिप्रेशन से, गमों से निजात हासिल करने में कामयाब हो जाएंगे। ऐसे ही कुछ लोग जो हैं पुरानी आदतें छोड़ना चाहते हैं, बैड हैबिट से निकलना चाहते हैं, उनमें भी इनको जो है आसानी का सामना रहेगा। और व्यूअर, थर्ड जो है स्टूडेंट को बहुत ही कमाल की एनर्जी मिलेगी। सन, मरकरी और वीनस जो है ना सिर्फ इंसान की वैल्यू बढ़ाते हैं, बल्कि उसकी दिमागी सलाहियतों पे बहुत अच्छे असरात आते हैं। ऐसे में आप कोई हुनर सीखना चाहते हैं, कोई स्टडी में अच्छे मार्क्स लेके आना चाहते हैं, कुछ जो है अपनी टेक्निकल एजुकेशन में जाना चाहते हैं, कोई लैंग्वेज कोर्स करना चाहते हैं, और घरेलू प्रॉब्लम की वजह से, मनी मैटर्स की वजह से परेशान थे, तो वीवर अब आप लोगों की तलीमी सहूलतों में काफ़ी आसानियाँ आ जाएंगी। स्टूडेंट को बहुत अच्छे मौके मिलेंगे अपनी स्टडी से रिलेटेड मसाइल को हल करने में। आपको अच्छे उस्ताद मिल सकते हैं, अच्छे लोग मिल सकते हैं,
جو کہ آپ کے مسائل ختم کریں گے، جس وجہ سے کچھ لوگ اچھے کاریگر بن سکتے ہیں، اچھی ایجوکیشن سیکھ سکتے ہیں، آؤٹ آف کنٹری جا کے پڑھنے کے موقع ملیں گے، اور ویور دن دولت کی جو پرابلم ہے وہ دور ہو جائے گی۔ تو ویور ایسے میں آپ نے دعائیں بھی کرنی ہے، دعاؤں میں ہمیں بھی یاد رکھنا ہے، ہمارے چینل کو لائک اور سبسکرائب کرنا ہے۔ اللہ حافظ۔ ویور 5واں بروج جو ہے اس میں 5ویں نمبر پہ 2 بروج آتے ہیں، ایک ہے ورگو اور ایک ہے کیپریکون۔ اور ورگو والے اور کیپریکون والے ان لوگوں کے جو سب سے پہلا مسئلہ حل ہونے والا ہے وہ شادی سے ریلیٹڈ ہے، کیونکہ ویور کافی عرصے سے یہ لوگ رشتے ڈھونڈ رہے ہیں، ناکامیوں کا سامنا ہے، کچھ لوگ جو ہیں بنے بنائے گھر خراب ہو چکے ہیں ان کے، کچھ لوگوں کی شادیاں تک جو ہیں سچویشن جھگڑوں میں پڑ کے طلاق تک نوبت پہنچ چکی ہے، کچھ لوگوں کے لو افیئر بیڈلی ناکام ہو چکے تھے۔ تو ویور یہ آپ لوگوں کی شادی شدہ لائف پہ، آپ کی جو پرسنل لائف ہے اس پہ یہ مہا شکتی راج یوگ کا بہت اچھا اثر ہونے والا ہے۔ 15 اکتوبر کے بعد سے آپ کے رشتے سے ریلیٹڈ پرابلم دور ہو سکتی ہیں، والدین سے رشتے اچھے ہو سکتے ہیں، شادی شدہ لائف میں بہتری آ سکتی ہے، ازواجی لائف میں بہتری آ سکتی ہے۔ آپ لوگوں کو جو ہے پیار محبت جو کرتے ہیں، پسند کرتے ہیں، ریلیشن شپ میں تھے اور کسی کی وجہ سے آپ کے تعلقات خراب ہوئے ہیں، وہ صحیح ہو سکتے ہیں۔ کچھ ویور برج جدی سے تعلق رکھنے والے اور برج سملہ سے تعلق رکھنے والے خوش نصیب لوگ ایسے ہیں جن کو کوئی 5-6 سال بعد جا کے ان کے تعلقات بہتر ہونے جا رہے ہیں، نو کنٹیکٹ سچویشن کنٹیکٹ میں بدلے گی، خوشیاں بحال ہو جائیں گی۔ اکثر ویور ایسے ہیں جن کے پیرنٹس کے ساتھ تعلقات خراب ہوئے ہیں، اکثر ایسے ہیں جن کے ریلیشن شپ میں خرابیاں آئی ہیں، کچھ لوگ کچھ میل فیمیل ہسبینڈ وائف ایسے ہیں 4-5 سال سے ان کے تعلقات خراب ہیں۔ لیکن ویور اب یہ جو 15 کے بعد سچویشن بنی ہے مرکری کی، سن کی، وینس کی، یہ آپ لوگوں کے رشتوں میں بہت ہی بہتری لے کے آئے گی۔ ایسے میں ویور آپ کے ازواجی تعلقات میں بہتری آئیں گی، اس کے ساتھ ساتھ دوسری شادی کرنے والوں کے لیے بھی بہترین چانس بن چکے ہیں۔ اور ویور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے آپ لوگوں کے دن دولت میں بے شمار اضافہ ہو سکتا ہے، اکنامکلی کنڈیشن بہتر ہو سکتی ہے۔ ایسے ورگو افراد اور کیپریکونین جو جاب کی تلاش میں تھے، کچھ لوگ ویور ہائیلی ایجوکیٹڈ ہیں، کچھ لوگ بہت ہی تجربہ رکھتے ہیں کاروبار میں، لیکن کچھ عرصے سے اسٹرک ہو چکے تھے، نہ کچھ اپنا کام شروع کر سکتے ہیں، نہ کہیں جاب وغیرہ مل رہی تھی۔ تو ویور اب جو ہے 15 کے بعد 2026 تک ویور آپ لوگوں کو موقع ملنے جا رہا ہے اپنی دن دولت کو بڑھانے کا، خاص کر کے ویور کیپریکونین اور یہ جو ورگو لوگ ہیں یہ بزنس مائنڈیڈ ہوتے ہیں، بہت ہی کسی کی جاب کرنے کے بجائے اپنے کام کو ترجیح دیتے ہیں۔ تو ایسے بہت سارے افراد جو اپنا کام شروع کرنا چاہتے ہیں، کامیابیاں حاصل کریں گے، خواتین ہیں، میل ہیں، ویور یہ لوگ بہت ہی محنتی ہوتے ہیں اور یہ ایک ٹارگٹ سیٹ کر لیتے ہیں، اسی حساب سے چلتے ہیں اور یہ جاب کو پسند اتنا نہیں کرتے جتنا یہ بزنس مائنڈیڈ ہوتے ہیں اور بزنس میں کامیابیاں حاصل کریں گے۔ تو ویور آپ لوگوں کے سفری معاملات میں بھی بندشیں ختم ہونے والی ہیں، اور اس کے ساتھ جو ہے آپ لوگوں کو کاروبار میں انتہائی جو ہے ترقی ملنے والی، خاص کر کے ایسے افراد جو لائف سٹاک سے تعلق رکھتے ہیں، ہیوی انڈسٹری میں ان کے شیئرز ہیں، یا ویور سائنس اینڈ ٹیکنالوجی سے ریلیٹڈ ہیں، سیل پرچیز کے کام ہیں، ٹرانسپورٹیشن سے ریلیٹڈ ہیں۔ ویور تیسرا فائدہ ان لوگوں کو ہونے والا ہے جن کے اوپر مقدمات ہیں، کیسز ہیں، انکوائریز ہیں، جیل میں ہیں، سزائیں بھگت رہے ہیں، ان لوگوں کے جو گورنمنٹ سے ریلیٹڈ مسائل ہیں، یا ویور کوئی بھی جھگڑا ہے کسی قسم کا، کوئی کیس ہے، وہ سولو ہو سکتے ہیں، کیونکہ ویور مرکری جب عروج پہ آتا ہے، شرف پہ آتا ہے، تو آپ لوگوں کی عقل شعور میں اضافے ہوتے ہیں، آپ لوگوں کے فیملی سے ریلیٹڈ، وراثتی معاملات سے ریلیٹڈ جو معاملات ہیں وہ سولو ہوتے ہیں۔ ایسے میں بہت سارے لوگوں کی سزا میں کمی ہو سکتی ہے، اکثر لوگوں کی کیسز سے جان چھوٹ سکتی ہے،
اکثر لوگ جو ہیں ان کی صلح کے چانس بن جائیں گے، اس وجہ سے مقدمات خارج ہوتے نظر آتے ہیں۔ ویور یہ پانچ بروج ہیں، 5 بروج ایسے ہیں جن کو کہ کافی اچھی انرجی لگنے والی ہے، اور یہ ویور 15 اکتوبر کے بعد سے اور 2026 تک یہ ایسی سچویشن رہے گی کہ یہ مالا مال ہو سکتے ہیں۔ تو ویور ایسے میں آپ نے دعائیں بھی کرنی ہیں، دعاؤں میں ہمیں بھی یاد رکھنا ہے، ہمارے چینل کو لائک اور سبسکرائب کرنا ہے۔ اللہ حافظ۔